بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہمارے یوٹیوب چینل دیکھنے والے ناظرین کو السلام علیکم۔ ہمارے یوٹیوب چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچ سکے، شکریہ۔ دروازے سے متعلقہ تمہیں دسنے ہیں جی کہ دروازہ پلائی والا بنا رہے ہیں، تو 4 فٹ سائز ہے، 4 فٹ 64 دے لگے گا، تو سائز دسنے ہیں۔ موجودہ سائز اتنے 4470 ہے، ابھی پلا جوڑنے 4470 کم۔ دروازے کی لمبائی ہے 75 ادھا ستر جوڑنے، موجودہ سا سائز جہاں 75.5 ستر ہے، اسی 75 ادھا ستر جوڑنے ہیں۔ دروازے کو گڑیاں کرنے ہیں، پہ دروازے میں گڑیاں ہی کر رہے ہیں۔ چادری دی کٹنگ دا طریقہ دیکھو جی،